معروف کاروباری، سیاسی اور سماجی شخصیت سیٹ عمران آف نتھو کی والے اور شہزاد علی کی والدہ محترمہ کے سال ثواب کے لیے رسم چہلم کے موقع پر سہیل شوکت بٹ ایم پی اے، محمد شبیر مغل، چودھری طاہر مجید مینیو، چودھری اعجاز، ججی ڈیال، ملک شاہد حسین بوٹا، ڈی ایس پی ارشد حیات کانجو، چودھری غلام محمد گلو، میاں عابد علی مناوا، ملک اویس مشتاق اوان، میاں عباس، چودھری مشتاق ڈپٹی رینجرز، حاجی نیاز پھلروان، چودھری اعجاز پھلروان، میاں ظہیر، حاجی سرور، چودھری زاہد کینال بینک ڈاکٹر ظہیر، شیراز میو، میاں عابد علی مناوا، چودھری ندیم میو، رائے علی حسن، ملک تنویر اوان، چودھری اعجاز پھلروان، ملک ریاض، فرمان اکبر بٹ، چودھری اصغر ڈیال اور دیگر معززین سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ Thank you.